अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहतसिम नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 24 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से आपको तफसील से बताता हूं। इमरान खान और अली अमीन गंडापुर की बड़ी एक तफसीली मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुई है वो भी आपको बताता हूं। और बड़े मारूफ गुलकार हैं मलकू, उनके ऊपर 10 साल की पाबंदी आयद कर दी गई है। उसकी वजह क्या है वो भी आपको बताता हूं। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले आगाज़ करते हैं मलकू से। आप चूँकि जानते हैं उनकी वजह शोहरत नकदा कोका जो उन्होंने इमरान खान के हवाले से गाया था। और बेसिकली पहले उन्होंने वो गाना नहीं गाया था कि चंद एक अल्फाज उनके लिए गाए थे, और जब वो इतने मशहूर हुए तो उन्होंने उनके ऊपर बाकायदा तौर पर गाना गा दिया, और उस गाने का नतीजा ये निकला कि उनका नाम ECL के अंदर डाल दिया गया। और जब उनका नाम ECL के अंदर डाला गया तो वो पाकिस्तान से बाहर ट्रैवल नहीं कर सकते थे, तो उन्होंने अदालतों के दरवाजे खटखटाए लेकिन कोई हल ना निकला। लेकिन उसके बाद जब उन्होंने फ़ौज के हक़ में गाना गाया तो उनका नाम ECL से निकाल दिया गया और उसके बाद वो ट्रैवल करने लग गए। खैर वो मसला हल हुआ। उसके बाद अब वो बरतानिया के अंदर आजकल शोज़ कर रहे थे, और शोज़ कर रहे थे। बरतानिया के कुछ कवानीन होते हैं NOC के साथ, आप जहाँ पर चाहें वहाँ पर शो कर सकते हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जी उन्होंने NOC की खिलाफ वर्जी की है और 3 मुख्तलिफ जगह पर जो बरतानिया के शहर हैं वहाँ पर शो किया है, जिसके बाद उनके ऊपर बरतानिया के अंदर 10 साल के लिए पाबंदी आयद कर दी गई है। अब ये बड़ी एक अफसोसनाक खबर है और देखते हैं इसके ऊपर मजीद क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, उस हवाले से आपको बताएंगे। इसके बाद आ जाते हैं जी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के ऊपर, जो आने वाले वक्त के चीफ जस्टिस होंगे ये कहा जा रहा है। हुकूमत तो नहीं चाहती लेकिन अपोजिशन ये कह रही है कि वो आने वाले वक्त के चीफ जस्टिस हैं। वो बेसिकली इस्लामाबाद में जुडिशल अकेडमी में एक वर्कशॉप का एहतमाम किया गया, वहाँ पर वो खिताब कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि जी मुल्क के अंदर जो मसाइल चल रहे हैं इनके जो हल हैं वो गुफ्तो शनीद से ही हल हो सकते हैं। ज़ाहिर बात है, उन्होंने कहा कि जी 24 लाख केसेस का जो ढेर लगा हुआ है वो 4000 जजेस नहीं हल कर सकते। मतलब जो सालसी तनाज़ात हैं इनका हल आपको निकालना होगा, और जिस तरह से इस वक्त मुल्की मामलात चल रहे हैं और मुल्की हालात चल रहे हैं ये उस तरह से हल नहीं हो सकते। तो इसके लिए बाकायदा तौर पर गुफ्तो शनीद करनी चाहिए हमें, और इससे गुफ्तगू करनी चाहिए ताकि इनके हल की तरफ जाए। इन्होंने ये गुफ्तगू की। इसके बाद आगे आ जाते हैं जी राना सनाउल्लाह साहब जनाब नदीम मलिक साहब के शो में बैठे हुए थे, और वहाँ पर वही आइनी तरमीम वाला मसला चल रहा है। उन्होंने कहा कि जी आइनी तरमीम तो हर सूरत में आएगी, और ये कब आती है ये एक अलहदा डिबेट है, लेकिन आनी हर सूरत में है। उन्होंने कहा कि जी PTI वालों को ये मसला है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब को ला रहे हैं, अगर हम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को ले आते हैं तो वो खुश हो जाएंगे। मतलब उन्होंने कहा कि इनका मसला यही है ना कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को हम वहाँ पर जो आइनी अदालत बना रहे हैं वहाँ पर उन्हें चीफ जस्टिस लगाएंगे, अगर हम मंसूर अली शाह को लगा देते हैं तो PTI वाले खुश हो जाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जी 4 महीने बाद की ये डेडलाइन देते हैं कि जी 4 महीने बाद आप आइनी तरमीम कर लें तो हमें कोई मसला नहीं है। तो राना साहब ने सवाल किया कि ये 4 महीने वाला क्या चक्कर है, अगर हम 4 महीने बाद ही अगर ये आना है तो ये अब आ जाए तो क्या ही मसला हो जाएगा। खैर आगे चलते चलते उन्होंने कहा कि जी आप जानते हैं माजी में जो चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदियाल और साकिब निसार साहब, उस वक्त में जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं उनके साथ क्या सलूक हुआ ये आप सब जानते हैं। तो उन्होंने बेसिकली ये कहा कि हम ये आइनी तरमीम होगी और हर सूरत में होगी। और नवाज शरीफ के हवाले से चूँकि ये कहा जा रहा था कि जी उन्हें फैसलों के अंदर एतमाद में नहीं लिया जा रहा, तो उन्होंने कहा कि जी जो भी कोर कमेटी जब फैसला करती है तो वो बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ को ब्रीफिंग देती है, और उस हवाले से बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ को बताया जाता है। और ये एक अफवाहें थी कि नवाज शरीफ को कुछ बताया नहीं जा रहा। मैंने आपको बताया था कि जब ये बिल आ रहे थे जिस रात, उस रात भी जो फ़ोन किए जा रहे थे वो नवाज शरीफ के फ़ोन से किए जा रहे थे, और जिस बंदे को भी फ़ोन हो रहे थे वो नवाज शरीफ। और मैंने आपको इतनी भी खबर दी थी कि बलोचिस्तान की बड़ी एक अहम शख्सियत को फ़ोन किया गया था और वो भी नवाज शरीफ ने ही किया था। खैर उन्होंने कहा कि जी जो कोर कमेटी है वो बाकायदा तौर पर ब्रीफिंग देती है और आइनी तरमीम होगी। अब इसके ऊपर मेरी थोड़ी सी राय है। अब ये तमाम तर जो आइनी तरमीम और आइनी अदालत बनाई जा रही है किस लिए बनाई जा रही है? सिर्फ एक शख्स के लिए, फर्द वाहिद के लिए बनाई जा रही है, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के लिए बनाई जा रही है, और तो कोई नहीं ना मतलब इसके लिए। और यही है कि वो हमारे पहलू में बैठे रहे, जैसे वो आपने गाना भी सुना होगा कि यूं ही पहलू में बैठे रहो आज जाने की जिद ना करो। ये वही है बेसिकली। मतलब जजेस तो यही होंगे, आप आइनी अदालत बना भी देते तो केसेस यही होंगे, मतलब जजेस भी यही होंगे, फैसला ही इन्होंने करना है तो ये यहाँ पर बैठ के करने तो कोई मसला तो नहीं होगा। मतलब इसके बाद अगर आप आइनी अदालत बनाते हैं तो इसका इख्तियार वज़ीर आज़म को देते हैं, तो अदलिया के अंदर बाकायदा तौर पर कन्फ्लिक्ट पैदा होगा। वो कन्फ्लिक्ट क्यों पैदा होगा कि जो सीनियरिटी वाला है वो किस्सा तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। आप 5 नाम देंगे, उसके ऊपर वज़ीर आज़म इंतखाब करेंगे। अब वज़ीर आज़म इंतखाब करेंगे तो जो जज वज़ीर आज़म जिसका इंतखाब करेंगे वो जज वज़ीर आज़म के खिलाफ तो कभी भी फैसला नहीं देगा। खैर आगे चल के इसके अंदर क्या डेवलपमेंट्स होती हैं वो आपको आगे चल के बताऊंगा। इसके बाद आ जाते हैं जी फवाद चौधरी साहब के ऊपर। वो काशिफ अब्बासी साहब के शो में तशरीफ लाए हुए थे और उन्होंने भी यही गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि जी वकला तहरीक का आगाज़ होने लगा है, अगर ये आइनी तरमीम या ये जो आइनी बिल है ये पास होता है इसके बाद हम वकलात तहरीक का आगाज़ कर देंगे। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जी जिसने इस्टेब्लिशमेंट को ये मशवरा दिया है कि जब सुप्रीम कोर्ट को फतह कर लेंगे तो फिर कोई मसला नहीं रहेगा, उन्हें पता ही नहीं है कि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम में डाल देंगे ये लोग। मतलब उन्होंने कहा कि जो इस्टेब्लिशमेंट को ये मशवरे दे रहे हैं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट को जब आप फतह कर लेंगे या आइनी तरमीम वाला बिल आ जाएगा उसके बाद मुआशी मसाइल और ये तमाम तर चीज़ें हल हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान को आप अदम इस्तेहकाम में डाल देंगे। अब फवाद चौधरी साहब की ये राय है और जाहिर बात है इस राय से इख्तलाफ भी कर सकते हैं, और मैं तो इख्तलाफ करता हूँ। और ये वैसे ही राय है कि जैसे 8 फरवरी को इलेक्शंस में राय दी जा रही थी कि जी अगर धांधली होती है तो PTI वाले 9, 10, 11 इन तारीखों को निकलेंगे, वो निकले तो नहीं। फिर
مطلب جلسے تو کیے جا رہے ہیں لیکن وہ بھی بڑے بے دلی کے ساتھ کیے جا رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے، اور جس طرح سے تقریریں ہو رہی ہیں آپ سن ہی رہے ہوں گے، مطلب وہ وزیر اعلیٰ جو KPK کے ہیں ان سے آپ آج تک ان کے پاس اس چیز کا ہی کوئی جواب نہیں ہے کہ وہ 8 گھنٹے کہاں گزار کے ہیں۔ مطلب اب تو PTI والے خود سوال کرتے ہیں کہ آپ 8 گھنٹے کہاں پر تھے۔ الیکشن کمیشن نے جناب اپنا چھٹا اجلاس کیا اور وہ بھی بے نتیجہ ختم ہو گیا۔ مطلب الیکشن کمیشن کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، مطلب ان کو ڈائریکشن ہی نہیں نظر آ رہی۔ حالانکہ سپریم کورٹ نے تو اردو اور انگلش میں فیصلہ دے دیا ہے، لیکن انہیں چاہیے تھا کہ فارسی، پنجابی، پشتو سب زبانوں میں نا فیصلہ دیتے تاکہ انہیں کلیئر ہوتی چیزیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ایک اور اجلاس بٹھائیں گے، اس کے اندر ہم بات کریں گے، لیکن چھٹا اجلاس بے نتیجہ ختم ہو گیا۔ آگے چلتے ہیں جی، علی امین گڈھا پور اور عمران خان کی بڑی ایک تفصیلی ملاقات ہوئی ہے اڈیالہ جیل کے اندر، اور 1.5 گھنٹے کی یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اور اس ملاقات میں علی امین گڈھا پور نے جلسے کے حوالے سے بتایا ہے جو لاہور میں جلسہ ہوا ہے، حالانکہ انہوں نے شرکت نہیں کی لیکن انہوں نے بتا دیا ہے کہ کیا ہوا تھا۔ اور آگے چل کے 28 سپتمبر کو جو پنڈی میں جلسہ ہونا ہے اس حوالے سے بھی انہوں نے بریفنگ دی، اور اس کے بعد جب وہ باہر نکلے اور کہا یہ جا رہا تھا کہ میڈیا سے گفتگو کریں گے، لیکن ان کے پاس سوالوں کے جواب ہی نہیں ہے۔ وہ میڈیا سے کیا گفتگو کریں گے؟ میڈیا والے سوال کریں گے کہ آپ جلسے کے بعد جو 8 گھنٹے گزار کے ہیں وہ کہاں تھے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ میڈیا والے سوال کریں گے آپ کو بتا تھا کہ تقریر کرنی ہے، آپ مہمان خصوصی ہیں، آپ اتنی دیر سے کیوں نکلے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی مٹی پاؤ گالی مکا دو ساری ویسے ہی۔ آگے چلتے ہیں جی، عمران خان کا نام ٹی وی کے اوپر نشر نہیں کیا جاتا، اس کے حوالے سے درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ اکمل باری جو کہ موجودہ تو نہیں، ماضی میں PTI کے MPA بھی رہ چکے ہیں اور وکیل بھی ہیں، انہوں نے یہ درخواست دائر کی، انہوں نے کہا کہ جی یہ بنیادی حقوق کی پامالی کی جا رہی ہے، اور اس بات سے میں بھی اتفاق کرتا ہوں۔ ایک سیاسی لیڈر کو اس طرح سے آپ اگر انہیں دبا دیں اور اس کی آزادی رائے اور اس کی جو سپیچ، فریڈم آف سپیچ ہے وہ چھین لے، تو یہ کس طرح کی سیاست ہو رہی ہے اور یہ کس طرح کی جمہوریت پسند ملک میں ہم رہ رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے ماضی میں جب نواز شریف کے حوالے سے یہ کیا گیا تھا تو بڑے صافی اٹھ کر آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ غلط ہو رہا ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے، لیکن اب کوئی صافی نہیں بول رہا، لیکن ہم بولیں گے اور بالکل بولیں گے، اور اس طرح سے نہیں کہ بانی چیئرمین اور بانی PTI، یہ غلط چیز ہے۔ ایک سیاسی جماعت کا وہ لیڈر ہے اور اسے بولنے کا پورا حق دینا چاہیے، اس کا آپ بیان لگائیں، ماضی کا اس کی تقریر لگائیں، ہاں اس سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، اختلاف تو ہر کوئی کر سکتا ہے، اس کی رائے سے اختلاف کریں، لیکن اس طرح سے اس کے اوپر پابندی لگا دینا یہ غلط چیز ہے۔ آگے چلتے ہیں جی، عمران خان نے عمران خان کے حوالے سے جو آکسفورڈ یونیورسٹی میں وہ چانسلر کا الیکشن لڑ رہے ہیں، نون لیگ والوں کو یہ بڑا مسئلہ بن رہا ہے۔ وہ پٹیشن میں کیا کہا گیا ہے کہ جی عمران خان جو ہیں وہ چانسلر کا انتخاب جب لڑیں گے اس کے بعد یہ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے اس کو استعمال کریں گے، تو ان کو اس کی اجازت نہ دیں آپ، اور انہیں چانسلر کا الیکشن نہ لڑنے دیں، اور اس کے لیے باقاعدہ طور پر پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے ہیں اور بانٹے گئے ہیں مختلف کالجز میں آکسفورڈ یونیورسٹی کے۔ اب آپ دیکھیں، میں شروع سے کہتا آ رہا ہوں کہ نون لیگ کا تو نہ حسن نواز آکسفورڈ سے پڑھا ہوا ہے نہ کوئی اور پڑھا ہوا ہے، مطلب آپ کا تو کوئی اس کرائٹیریا میں ہی نہیں آتا کہ وہ آکسفورڈ کے چانسلر کے لیے لڑ سکیں، اور آپ نہ 3 میں نہ 13 میں، آپ کیوں اتنی جدوجہد اس لیے کریں؟ آپ پٹیشنز پہ پٹیشنز دائر کریں، آپ میلز پہ میلز کریں، مطلب آپ کا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے اس سے، نہ سر پیر ہے آپ کا، ایویں ہی آپ بلا وجہ اس کے اندر جدوجہد کر رہے ہیں۔ خیر دیکھتے ہیں، پٹیشن تو دائر کر دی گئی ہے، اس کے اوپر مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اب آ جاتے ہیں جی مینار پاکستان والے جلسے کے لیے باقاعدہ طور پر PTI کی جانب سے درخواست دے دی گئی ہے، اور درخواست میں کہا گیا ہے کہ جی ہمیں ایک تو 5 اکتوبر کا ٹائم دیا جائے، چونکہ اس دن ہمارے قائد کی یوم پیدائش ہے، ہیپی برتھ ڈے ہے، اور ہم انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں، اور ہم جو آپ کے قوانین ہیں اس کی خلاف ورزی بھی نہیں کریں گے، جس طرح سے آپ کہتے ہیں ہم اس طرح سے کریں گے، لیکن ہمیں ٹائم 5 سے 10 بجے تک کا دیا جائے۔ ٹائم کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی آپ نے ماضی میں جو مولانا فضل الرحمان اور طاہر القادری صاحب نے بھی وہاں پر جلسے کیے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں بنا، تو ہمیں بھی اجازت دیں۔ اور ٹائم اس لیے انہوں نے بار بار درخواست میں ٹائم کو مینشن کیا ہے کہ چونکہ لاہور والا جو ماضی کا جلسہ تھا وہ 3 سے 6 بجے تک کا ٹائم تھا، اور اس وقت جو گرمی کی شدت تھی وہ جو ہم لوگ وہاں پر ہی تھے اور کوریج کر رہے تھے تو گرمی انتہا کی تھی، اور ظاہری بات ہے اس قدر گرمی میں لیڈرشپ آ رہی ہے اور عوام آ رہی ہے، وہ تکلیف میں ہے، اور اس لیے انہوں نے کہا کہ جی 5 سے 10 بجے کا ٹائم دیں، اور ہمارے جو قائد کی جنم دن بھی ہے اس دن، تو ہم انہیں اس دن ایک تو ان کا جنم دن ہے اور انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ خراج تحسین تو پیش کریں گے تو بعد کی بات ہے، جو پچھلا جلسہ ہوا ہے اس کے اندر جو PTI کو مشکلات ہو رہی ہیں وہ سن لیں تھوڑی سی۔ شیخ امتیاز، عالیہ حمزہ اور دیگر 30 سے 40 کارکنان کے خلاف جناب مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اور مقدمہ کیوں درج کیا گیا ہے؟ مقدمہ اس لیے درج کیا گیا، حماد اظہر چونکہ آج کل اشتہاری ہیں 9 مئی کے واقعات پر، تو جناب وہ 3-4 بار پہلے بھی سلپ ہو چکے ہیں اور چوتھی بار بھی سلپ ہو گئے پولیس کے ہاتھوں سے۔ پولیس کو جب اطلاع ملی کہ وہ وہاں پر ہے اور انہیں گرفتار کرنے کے لیے وہ سول وردیوں میں گئے، تو وہاں پر عالیہ حمزہ نے، اب پولیس کے بقول عالیہ حمزہ نے اور شیخ امتیاز نے اور دیگر 30 سے 40 نامعلوم کارکنان کو اس میں نامزد کیا گیا، انہوں نے جناب پولیس والوں کی وردی پھاڑی اور ملزم کو وہاں سے بھگا دیا۔ اب یہ بات اس طرح سے سمجھ میں نہیں آتی کہ عالیہ حمزہ نے کون سے پولیس والے سے مقابلہ کیا ہونا ہے یا کون سے پولیس والے کی وردی پھاڑی ہونی ہے، اور یہ جناب پولیس نے ایک FIR درج کی ہے اور ان کے خلاف درج کی ہے، اور اس کے بعد عالیہ حمزہ نے بھی کچھ سٹیٹمنٹ دیے ہیں اور شیخ امتیاز نے بھی کچھ سٹیٹمنٹ دیے ہیں، لیکن گرفتاریاں ہوں گی۔ 30 سے جو 40 کارکنان نامزد کیے گئے ہیں ان کی تو گرفتاریاں ہوں گی، لیڈرشپ کی پہلے بھی بہت کم ہی گرفتاریاں ہوتی ہیں۔ خیر اس میں آگے چل کے کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں یہ دیکھیں گے۔ آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ دیکھیے ہمارا کام ہے خبر کو آپ تک پہنچانا، وہ خبر اچھی بھی ہو سکتی ہے وہ بری بھی ہو سکتی ہے، لیکن ہمارا کام ہے وہ دونوں خبریں آپ تک پہنچانا اور دونوں پہلو آپ کے سامنے رکھنا۔
آپ کی کیا رائے ہے وہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے، اور ہم کہاں پر غلطی کر رہے ہیں وہ بھی آپ نے ہمیں بتانی ہے تاکہ ہم اسے اگلے ولاگ میں درست کر سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہے، اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز۔